مغربین کی نماز کے بعد اب ہم جا رہے ہیں مقام علی اکبر اور مقام علی اصغر پہ، اور حرم مولا عباس کے روزے پر ہم نے نماز ادا کی ہے اور اب جا رہے ہیں، تو اب چلتے ہیں آگے. مقام علی اصغر کے پاس ہم پہنچ چکے ہیں، آگے تھوڑا سا. اللہم صل علی محمد و آل محمد. نبی علی اصغر کا یہ مقام ہے. اصغر بن تیرے ماں چین کہاں سے پائے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ وہی مقام ہے جہاں پر امام حسین علیہ السلام نے جناب علی اصغر کو اپنے ہاتھوں پر بلند کیا تھا، اور یزید کی فوج تھی جو وہ سامنے تھی، اور ان سے پانی کی انہوں نے پانی کی خواہش کی تھی جناب علی اصغر کے لیے، لیکن ظالموں نے تیر چلا دیا. اور یہ وہی مقام ہے جہاں پہ ان کو شہید کر دیا گیا، جناب علی اصغر کو. ننا سا گلا جتا ہے تیر
معصوم يا ابا محسود عطايا، انتوا ما ارتبعتيش من ابو الحسين، قولوا يا لي يا سيدي الحسين، اني قعدت لي استحكي روحي فرعات خون قبا مهران قلبي يا سكر كيفون كو ابن تلو من لي كرگه مرتبا آسمان کی طرف دیکھنا چاہتے آواز آتی ہے اگر اس بچے کا خون آسمان کی طرف آیا تا قیامت بارش امام حسین بچے کے خون کو زمین پہ ڈالنا چاہتے آواز آتی ہے اس بچے کے خون کا ایک قطرہ زمین پہ گرا قیامت تک کچھ نہ اگے گا ایک مرتبہ مولا اس چلو میں لیے خون کو اپنے چہرے پہ بھر لیتے آواز دیتے نانا نانا میرا 6 مہینے کا حالی ہنس گیا اب ہم جا رہے ہیں مقام علی اکبر، یہاں سے راستہ سیدھا آگے کی طرف جا رہا ہے. بالکل گلیوں میں سے جانا پڑتا ہے، سائڈوں پہ مکان بنے ہوئے لوگوں کے. یہ سامنے مقام علی اکبر جہاں پر وہ شہید ہوئے تھے. مقام علی اکبر، اب اندر چلتے ہیں اور 2 رکعت نماز ادا کریں گے یہاں پہ. اللهم صل علی محمد وآل محمد. السلام عليك يا ابن الحسن والحسين، السلام عليك يا ابن خديجة الله، السلام عليك يا ابن نبي الله، السلام عليك يا ابن أمير المؤمنين، السلام عليك يا ابن الحسين الشهيد، السلام عليك أيها الشهيد ابن الشهيد، السلام عليك أيها المظلوم ابن المظلوم، لعن الله لعن أمة قتلت، ولعن الله أمة ظلمت، ولعن الله أمة سمعت بذلك فرزيت به، السلام عليك يا ولي الله وابن ولي، لقد عظمت المصيبة وجلت الرضية بك علينا وعلى جميع المسلمين، فلعن الله أمة قتلتك فأبرع إلى الله وإليك منهم رحمة الله وبركاته. من قدرت دے احکام
ਕਲ ਜੰਦ ਅਕਬਰ ਦੀ ਆਇਓ ਗਿਨ ਵੈਸਨਾ ਕਲ ਸੋਮ ਤੇ ਜ਼ੈਨਬ ਕਾ ਹਾਏ ਹਾਏ سر جا کے رانوت رکھا والا خدا ہو لا اکبر منہ چ رکھا ہے دنیا باد کل افا اکبر پتر دا منہ چمدا بیٹھا ہے تے رو رو کے بیٹھے کھایا یا لاش میرا سونا پتر جوان دیکھ تا سہی میری پگ جان پی مہمان لاش چاہیے رونا اک بند ہو گئی غریب